कहाँ छप रहा? हाँ, कहाँ छप रहा? बोले बच्ची कहाँ छप रहा? कहाँ है तू? घर में है, जिस्म में है? घर का है तू, जिस्म का है? बोल। या माशरुल जिन क़ाल रब्बुकुम मिन दीन इंदल्लाहिल इस्लाम। हाँ, तू घर का है, जिस्म का है? ये बोल, तू घर का है, जिस्म का है? कौन सा घर का? कहाँ है सो घर है? हाँ? सिगरेट की बात कौन लाता है? सिगरेट की बात कौन लाता है? क्या रे? हाँ, ये देखता है तो डेली? हाँ, कहाँ से देखता है मुझे तू? बोले कहाँ से देखता है? हाँ, तू कहाँ खड़ के रहता है? बोल मुझे, आंख को आजा पूरा। तू कहाँ रहता है? गली कने? कब से है तू घर कने? ऊपर आ जा पूरा। कब से है? सीधा सीधा बोल रहा मैं, सोया निकाला तो बोलता हूँ अभी। कब से है वो घर कने? हाँ, कब से है? 8 साल से है। 8 साल से है। सताता फिर इनको? हाँ, नहीं। क्या करा? जादू करा घर में? हाँ, अभी कौन कौन रहता है घर में? हाँ, तो अकेला था? हाँ, जादू बनाया तू? जादू बनाया? नहीं नहीं नहीं। तो दोबारा सताता फिर? नहीं। या औरत के नाम में आता? आता? आया तो क्या करना? मैं आया तो क्या करना? क्या करना? बोल, आया तो क्या करना? क्या करना नको बच्चा? हाँ? हाँ? अम्मू हाँ? फिर आता? दोबारा आता? आतम नहीं। हाँ? आतम नहीं। आया तो क्या करना? बोल, आतम नहीं। मैं अभी क्या करना? बोल। हाँ? अम्मू आया तो क्या करना? फर्स्ट वार्निंग, लास्ट वार्निंग है, समझ में आया? क्या है? पहला वार्निंग, कितनी उम्र रहती तेरी? कितनी उम्र रहती? 40 से 40 साल है। 40 साल रह गए बच्ची को, छोटी बच्ची सताया तू? शर्म में है? बुढ़ा तू? मर्दी तू? मर्दी छे? हाँ, सीधा बोल, मर्द है औरत है? मर्द माना छे? हाँ, सताया? सताता फिर? सताता? कहाँ है जिस्म में? कहाँ है तू? जिस्म में कहाँ है? हाँ, सिर में है। कौन से हिस्से में है? ऊपर में है, पेशानी में है? वहाँ है। बंदिश निकाल के निकल जा तू, बिस्मिल्लाह वालेकुम सलाम करके निकल जा। निकल जा ना तू। क्या? नहीं तो पूरा इंक्वायरी निकाल दूं फिर तेरा मैं। निकालना, तो भी निकालना मैं। काका है कि तेरा पूरा जड़ निकालना मैं। फिर मैं उईर में देख ले, फिर तू ये गांव के अंदर थी तू काका रहता कि फिर मैं फिर पूरा ये कार्रवाई करा तो तू फिर मामूल रहता नहीं, तेरा काम बोलता हूं मैं। तेरे पीछे मैं पढ़ने से पहले निकल जा तू। इज्जत से पहले वार्निंग, लास्ट वार्निंग। अल्लाह से डर के निकल, मेरे से डर के निकलना नहीं। डर है नहीं अल्लाह से? हाँ, दूसरों को सताए जा, तंग करे जा, करे जा, करता भी है? हाँ, फिर परेशान नहीं दिखना है औरत में, ये बोलता हूं मैं आज से लास्ट वार्निंग। हाँ हाँ, सलाम करके निकल जा, पूरा पूरा फौरन निकल जाना बोलता हूं मैं। क्या की समझ रहा तू? अल्लाह के दुश्मन। तेरी भी फैमिली रहती, कौन तो भी परेशान करे तो गच्चू रहता तू? क्या रे? निकल जाना पूरा, निकल जा, निकल जा। माँ, नाम क्या तुम्हारा? होश में है? अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के फजल व करम से अभी मैं रुक़या करके आया हूँ। अभी सेक्शन जो हुआ था माशाल्लाह से, जो शैतान जो था, चोर जो मिला था, अल्हम्दुलिल्लाह वो जिस्म छोड़ के भाग चुका है। अभी तो लोगों से वो खेलते हैं, अल्लाह ताला उससे मेरे को खेलने का मौका दिया। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह की ये बहुत बड़ी एक देन है मेरे लिए। अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत सता रहा था, बहुत सता रहा था, कलीजे में दर्द लेके आके परेशान कर दे रहा था। अल्हम्दुलिल्लाह 2012 से इस फील्ड में हूँ मैं। बड़े बड़े बातें करते रहते, एक खेल के जैसा, एक एंटरटेनमेंट के जैसा रहा था मेरे लिए। तो ये चीज़ बाकी लोगों के लिए तो क्या तो बड़ा मसला हो सकता,
آسانی چھوٹا بھی ہو سکتا، کچھ بھی ہو سکتا، کیا ہے ان کے دماغ کے حساب سے رہتا، تو میں جدھر کا مسئلہ ادھر چھوڑ دیتا، میں الحمدللہ میرے کام میں لگ جاتا ہوں، جو بھی کام ہے وہ کام میں رہ جاتا ہوں، کبھی بھی اس میں بھی وہی چیز کے اندر دماغ لگا کے نہیں رہتا میں. تو اس لیے کیا ہے دشمن کو بچنے کے لیے، دشمن کے بارے میں سوچتے رہنے کے لیے دین جو ہے شیطان کچھ بار بار یاد کرنے کے لیے نہیں ہے، نہیں چیز یہ دین جو ہے اللہ کو زیادہ یاد کرنے کے لیے دین ہے، اللہ کے ذکر کرنے کے لیے ہے، یہ اللہ کی رحمت اور اللہ کی معجزہ اور اللہ کی طاقت یہ دیکھنے کے لیے ہے. اس دین کے اندر، ایمان کے اندر مضبوطی جو آنے کا ہے، یہ اللہ کی رحمت اور یہ اللہ کی مدد، یہ اللہ کی معجزے، یہ اللہ کی طاقت. اس قرآن کو پڑھنے میں شیطان جو گڑگڑاتا ہے، جو پریشان ہوتا ہے، جو پیر پکڑتا ہے، اصلی جو زندگی ہے، انسان جو ہے شیطان سے لڑ کے جینا جو زندگی ہے، اگر شیطان سے ڈر گیا تو انہیں دنیا اور آخرت میں ناکامیاب ہے وہ انسان. اس لیے الحمدللہ شیطان الحمدللہ ہر مسلمان بھائی، ہمارے ہر مسلمان عورت، کسی کو بھی اگر دیکھتا تو اسے ڈر پیدا ہونا، اس کا خوف پیدا ہونا اس کے دل میں، اس کے دماغ کے اندر. یہ چیز اللہ ہر ایک کے ساتھ معاملات الحمدللہ. یہ شیطانہ جو ہے ڈرنا ہے، یہ ڈرنا بولے تو ہم اللہ سے ڈرنا ہے، اللہ کے قریب ہونا ہے. یہ اس لیے جب ہم یہ چیزوں میں آ جاتے تو الحمدللہ وہ آٹومیٹک وہ اللہ تعالیٰ وہ خوف ڈر ان کے سینوں میں، ان کے دلوں میں، ان کے دماغوں میں ڈال دیتا ہے. اللہ کے طرف سے ہوتا ہے یہ چیز، خود سے بنائے تو نہیں ہوتا، خود سے کیا تو بولے تو نہیں ہوتا یہ چیز. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ دعا کیجیے اللہ تعالیٰ ہر ایک کے پریشانیوں کا آسان کرے. بہت سارے شہروں میں، گاؤں میں رقیہ سینٹر جو ہے اس کی بہت ضرورت ہے آج، لیکن شیطان اس کے طرف لوگوں کو نہیں آنے دیتا. میڈیکل مینٹل ہو کے لوگ پاگل ہو کے میڈیسن بول کے گھومتے تھک جا کے خبروں میں چلے آتے. یہ نظر بد جو ہے خبر بھی تک پہنچ جاتی تھی. جادو جو سحر جو ہے یہ شیطانی مسئلے یہ بھی خبر تک پہنچا دیتے. انسان سمجھتا ہے کہ اللہ کی طرف سے موت آنی ہے، موت حیات اللہ کی ہے دین، لیکن احتیاط بھی ہے اور احتیاط کے ساتھ علاج ہے. اگر علاج ہے بولے تو دونوں علاج ہے، ایک میڈیکلی ایک روحانی. جب میڈیکلی کے اندر 99% لوگ کوشش میں ہیں، کیوں 10 20 30 40% قرآن کے علاج کی طرف نہیں ہیں. اگر یہ چیز لوگوں کو مل گئی، شیطان کا ٹینشن پریشان یہ چھے، اگر لوگوں کی چیز مل گئی تو اس کے چالہ، اس کے مسئلے یہ سماج سے، یہ لوگوں سے، انسانیت سے دور ہوتے ہیں بول کے اس کے ڈر ہے شیطان کا. اس لیے شیطان ان کے قریب یہ چیزوں کو معلومات نہیں کرنے دیتا، اس کی کوشش بنی رہتی لوگوں کو اس کے دور کرنے کے لیے. اس لیے میں بہت سارے معلومات انشاءاللہ آگے لے کے آتا ہوں. اس سے پہلے میں گروپ ریڈنگ کر کے تھک گیا ہوں، میں ہزار آ گیا ہوں الحمدللہ. میں پھر بھی اللہ کا شکر ہے فیملیوں کو سپریٹ دیکھ رہا ہوں. میں پھر دل دماغ میں خیال آیا کہ گروپ ریڈنگ پھر سے شروع کروں. گروپ ریڈنگ ماشاءاللہ کیا اللہ کی رحمت ہوتی، اس کے بارے میں آپ کو نیکسٹ میں بتاتا ہوں. اتنے کامیڈی سین رہتے اس کے اندر. ایک شیطان کو لگائے تو زور سے لگائے تو پھر ایک شیطان آنکھ پہ آ جاتا، میرے کو نکو مار بول کے پریشان ہو جاتا. اسی سے مسئلے وہ بہت زبردست مسئلے میں اس سے پہلے کر چکا ہوں. بہت سارے تجربے جو اللہ تعالیٰ دے رکھا ہے، کسی کے پاس رہتے نہیں رہتے میرے کو معلوم نہیں رہتے، لیکن الگ قسم کے رہتے. ہر ایک کے پاس ایک ہی قسم کے نہیں رہتے تجربے. جو رقیہ جو ہے تجربے پہ بیسے زیادہ ہے. بہت سارے لوگوں کو معلوم نہیں ہے چیزیں. بڑے لوگ آئے فیلڈ میں ڈرتے، پریشان ہوتے. الحمدللہ ہمیں کہا بھی ڈرے کرتے تو چیز نہیں ہے. اب آزمائش تو ہر ایک کے ساتھ آتی ہے. وہ بخار آ گئی تو اب شیطان کی طرف سے آ گئی. اب کیا تو بھی یہ کہ لکیر بھی اگر لگ گئی اپنے کو آ گئی تو بھی وہ شیطان کی طرف سے آ گئی بولے تو بیوقوفی ہے. چھوٹے موٹے مسئلے تو ہوتے رہتے ہو، جنرلی ہے. ہمیں اللہ سے ڈرانا ہے، شیطان سے نہیں ہے. ہر ایک کے ساتھ رہتی ہے الحمدللہ. اللہ اور اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی بتائے تو طریقے میں اگر نقصان رہا تو ابھی کہیں ہو
ये ज़िंदगी कहीं को बोलो नुकसान है तो भी आगे का फ़ायदा है इसमें बहुत सारा। नुकसान है तो भी कुछ सीखने के लिए अल्लाह ताला हम लोग ज़िंदगी में कुछ बढ़ चढ़ कर आगे जाने के लिए कुछ रास्ते और तजुर्बे देने के लिए इंसान को ये करने के लिए ऐसे अल्लाह ताला आजमाइश डालता है हर एक को भी। जब आजमाइश गुजरने के बाद और मजबूत और तजुर्बे उसके साथ उसके ज़िंदगी में आ जाते, समझ में आ जाता चीज़। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह।